रहमान अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत है। दो इम्पॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक तो अरशद नदीम का जो गोल्ड मेडल जीतना है पाकिस्तान का, वो भी 40 सालों के बाद, और तकरीबन 37-38 साल के बाद कोई पाकिस्तान के पास मेडल आया है। बहुत बड़ी खुशखबरी है। और इसके साथ साथ जो यूके के अंदर फसादात हुए, उसमें जो खूबसूरत रोल है यूके की गवर्नमेंट का, जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट को ये लेसन लर्न करना चाहिए, उस पर डिस्कस करेंगे। और साथ साथ हम ये भी डिस्कस कर लेंगे कि इसकी आखिर वजूहात क्या बनी, और दुनिया के अंदर एक ट्रेंड उठते हुए मज़ारों का हमें नज़र आता है, चाहे वो साउथ अमेरिका वेनेज़ुएला का मामला हो, या यूके का यूरोप का मामला हो, या श्रीलंका, बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान एशिया या जनूबी एशिया के अंदर मौजूद हों। तो एक आपको ट्रेंड नज़र आता है, तो इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन सबसे पहले अरशद नदीम, पाकिस्तान की जो आज़ादी का जो दिन करीब आ रहा है 14 अगस्त, उसके लिए एक ख़ूबसूरत तोहफ़ा हम कहेंगे पाकिस्तान की आज़ादी के लिए उन्होंने इनायत किया। और ये प्योर टैलेंट है पाकिस्तान का, नंबर वन प्योर टैलेंट है। इसमें गवर्नमेंट की कोई कारकर्दगी नहीं है, हमें तस्लीम करना चाहिए। 34 डिपार्टमेंट हैं खेलों के, 34 खिलाड़ी पैदा न कर सके। पाकिस्तान की हॉकी उरूज पे थी, शहबाज जूनियर के साथ जो कुछ हुआ, उस वक्त नवाज शरीफ साहब ने उनको तकरीबन 2 ढाई 3 करोड़ रुपए का फ़ंड दिया। जिस तरह उनको वो फ़ंड देने में रुकावटें डाली गई। उसके अलावा स्क्वाइश हमारा उरूज पे था, उसका आपने देखा कि अब स्क्वाइश में कोई नाम नज़र नहीं आता। कराची लियारी के अंदर बॉक्सिंग हो, मार्शल आर्ट हो, फुटबॉल हो, टैलेंट से भरा हुआ है, क्रिकेट टैलेंट से भरा हुआ है। लेकिन चूँकि राइट मैन एट द राइट प्लेस नहीं है, और फिर पाकिस्तान के साथ बेलौस मोहब्बत नहीं है, जिसकी वजह से ये सारी मुश्किलात आ रही हैं। फ़ंडिंग की कमी नहीं है, लेकिन बेलौस मोहब्बत नहीं है पाकिस्तान के साथ। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर टैलेंट बिकॉज ऑफ द क्रॉस ब्लड हम नेशन हैं। जसवंत सिंह का मैं अक्सर जिक्र करता हूँ, जो इंडिया के बड़े अच्छे राइटर थे, पंजाब से उन्होंने ट्रेन टू पाकिस्तान लिखा। उन्होंने कहा पाकिस्तान में जितना हुस्न है, टैलेंट है, ये दुनिया में मैंने और पूरे इंडिया के अंदर इतना नहीं देखा। तो टैलेंट से भरपूर है, और यही वजह है अरशद नदीम, जिसको अपना जेवेलियन भी नहीं था और एक स्पॉन्सर किया गया, और गालिबन इंडिया से वो स्पॉन्सर हुआ। तो इस हवाले से आप देख सकते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत ने क्या दिया। या पाकिस्तान की वो जो रेसर थी, उसको पाकिस्तान के जिना स्टेडियम में 2 महीने इजाज़तें लेने पे लग गया, और उसके बाद वो खातून जो है 2 दिन बचे थे ओलंपिक्स के, जिसकी बात वो वहाँ पे गई है। तो यहाँ पे हुकूमत की कारकर्दगी ज़ीरो नज़र आती है। लेकिन पाकिस्तान का टैलेंट जो है, और वो भी मियाँ चन्नू का, गरीब ख़ानदान से, कमाल है जो एहसासात और जज्बात अरशद नदीम के थे, उनकी वालदा के थे। और फिर जो नीरज चोपड़ा, सब कॉन्टिनेंट के 2 ज़बरदस्त प्लेयर जो जेवलिन थ्रो के अंदर ओलंपिक्स में छाए रहे, चोपड़ा साहब इंडिया से और हमारे अरशद नदीम पाकिस्तान से। तो नीरज चोपड़ा की जो वालदा हैं, उन्होंने कहा मेरा एक बेटा नीरज है और दूसरा मेरा बेटा अरशद है, और मुझे खुशी है कि अरशद पहले नंबर पे है और मेरा बेटा दूसरे नंबर के ऊपर है। तो ये एक ज़बरदस्त किस्म का मैसेज जो है पाकिस्तान और इंडिया की जो अवाम है उनके लिए है, और वो भी 14 अगस्त और 15 अगस्त के हवाले से। तो मुबारकबाद के लायक है पाकिस्तान की कौम भी, और पाकिस्तान के बेटे को भी बहुत बहुत मुबारकबाद, और इंडिया की कौम को भी और इंडिया के बेटे को भी बहुत बहुत मुबारकबाद। लेकिन इस पर हमें काम करने की ज़रूरत है। प्राइवेट सेक्टर आगे उसको आना चाहिए, मीडिया को सामने आना चाहिए। मीडिया अपने एथलेटिक्स के अंदर अपने हाउसेस बनाए और उनको फैसिलिटेट करे, और फिर उससे उसको प्रोपेगेट करे, और ये अच्छी शुरुआत हो सकती है, मैं समझता हूँ, जो इस वक्त अरशद नदीम ने गुड न्यूज़ दिया है। अरशद नदीम के ही नाम से कोई सिलसिला शुरू होना चाहिए, और इसमें मैं अपनी काविश इंशाल्लाह डालूँगा। दूसरा मसला जो यूके के अंदर आपको धरने और आपको जो नस्ली फसादात नज़र आ रहे हैं, ये मैंने जिस तरह पहले कहा कि एक ट्रेंड नज़र आ रहा है आपको दुनिया में। और ट्रेंड का एक नुक्ता ये है कि ये क्या इकनॉमिक जो फैक्टर है वो उसकी वजह से है। बिकॉज़ जो मार्क्स का जो आइडिया था कि इकॉनमी जो है वो आपके सोशो पॉलिटिकल जो सर्कमस्टेंसेस हैं उसको वो बनाती है और शेप अप करती है, और इसीलिए उसने कैपिटलिज्म को उन्होंने क्रिटिसाइज़ भी किया। उन्होंने कहा सेल्फ डिस्ट्रक्टिव सिस्टम है, बिकॉज इसमें मोनोपोली आती है, और मोनोपोली के बाद एक तबका जो कि महरूम होता है, उसकी एक्सप्लाइटेशन होती है, तो वो इतनी तादाद में बढ़ जाते हैं कि आखिर वो रेवोल्यूशन लाएंगे। तो कहा यह जा रहा है जो लोग कैटोज़ के अंदर रह रहे हैं, पहला इंपॉर्टेंट रीज़न उन लोगों की आपस में इंट्रैक्शन भी ज़्यादा है, अदम बर्दाश्त भी है, ज़्यादा एजुकेटेड भी नहीं है, लिहाजा यहाँ से नस्ली फसादात को एक किस्म की आग लगती है। लेकिन दूसरी तरफ जो यूके का पढ़ा लिखा तबका है, आपने देखा मोर देन 90% उन्होंने असाइलम सीकर की भी फेवर की, और एक मल्टी एथनिक सोसाइटी को भी फेवर की, और उन्होंने ये जो आइडिया है नस्ली फसादात का
اس کو ریجیکٹ کر دیا جتنے بھی سرویز آ رہے ہیں. اور اس میں صد سلام ہے یو کے کی گورنمنٹ کو, جس نے اپنی جو قومی اداروں کو استعمال کرتے ہوئے جو مجرمین تھے ان کو پکڑا اور ان کو سزائیں دی جا رہی ہیں. اور اس میں ایک خوبصورت بات یو کے ایک جج نے کہا کہ ڈیموکریسی کے اندر فریڈم آف اسپیچ تو ہے, لیکن وہ آزادی رائے بھی قانون کے تحت ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ جو منہ میں آئے گا آپ کہتے رہیں گے. اور اس کی بنیادی وجہ ان فسادات کی جو ہے وہ مس انفارمیشن ہے. یعنی وہ جو ایلس دی سلوا جو اصل مجرم تھا, جس نے 3 لڑکیوں کے اوپر خنجر سے حملہ کیا اور کہا گیا کہ یہ ایک مسلم اسائلم سیکر تھا جس کا نام علی تھا, اس مس انفارمیشن اور سوشل میڈیا پہ اس کو ٹرول کرنا, اور اس پہ ایک میڈیا کا جس کا میں نے نام پہ یہاں پہ کہیں پہ لکھا ہوا ہے, اس میڈیا نے اس کو پروپیگیٹ کیا, ایک ٹیلی ویژن نیٹ ورک نے, جس کے باعث پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ فسادات ہوتے ہیں. اور پھر اس میں سیمول پی ہنٹنگٹن کا جو تھیسس تھا کلیش آف سویلائزیشن کا, جس پہ بڑی کرٹیک بھی ہوئی ہے, اس نے کہا تھا کہ جب انٹریکشن بڑھے گا بیکاز آف کمیونیکیشن, وہاں پہ ڈفرینسز کھل کے سامنے آئیں گے اور وہاں پہ کلیشز ہونے کا امنگ دا سویلائزیشن خطرہ ہے. اور یہی وہاں پہ ہو رہا ہے. جبکہ ایجوکیٹڈ طبقہ, ایفلوئنٹ طبقہ, پڑھا لکھا طبقہ جس کے پاس شعور ہے, یو کے کا آپ دیکھ رہے ہیں, یورپ کا دیکھ رہے ہیں, امریکہ کا دیکھ رہے ہیں, وہاں پہ یہ فسادات نظر نہیں آتے. اور میں اس بات کے اوپر حیران بھی ہوں کہ امریکہ کو اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ ریفارم اس طرح نہیں ہوئی جس طرح یورپ کے اندر ریفارم ہوئی ہیں, بیکاز ان کو ڈر تھا کمیونزم کا. لیکن امریکہ میں اس طرح کے نسلی فسادات آپ کو اس حد تک نظر نہیں آتے. اس کا مقصد امریکن گورنمنٹ جو ہے وہ تکڑی قسم کی ہے, اور امریکن سوسائٹی جو میلٹنگ باؤل کے طور پہ لی جاتی ہے وہ تکڑی قسم کی سوسائٹی ہے. تو مس انفارمیشن نمبر 1, دوسرا سوشل میڈیا, اور تیسرا امیگرنٹ جو ہیں. تیسرا فیکٹر امیگرنٹس چونکہ زیادہ کام کرتے ہیں, محنت زیادہ کرتے ہیں, تو لہٰذا ان کی جو معاشی جو طاقت ہے وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے, ان کی جو اکنامک فائنینشیل اسپیس ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور یہ جیلسی کا فیکٹر ہوتا ہے, جس طرح پاکستان میں بھی افغانی آتے ہیں, زیادہ محنت کرتے ہیں, یا کسی جگہ بھی جس طرح پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا سے لوگ جاتے ہیں دوسرے ملکوں میں, زیادہ محنت کرتے ہیں تو وہ اس اکانومی پہ چھا جاتے ہیں. تو ایک جیلسی فیکٹر ہے, وہ بھی اس کی وجہ سے یہ سارا سلسلہ ہوا. اگلا جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے, جو ہمارے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں, انفیکٹ اسپیشلی امیگریشن کے لیے جو خواہش مند ہوتے ہیں, اسائلم کے جو خواہش مند ہوتے ہیں, وہ دوسروں کو اسپیس بھی نہیں دینا چاہتے, چونکہ ہم اس ماحول سے جاتے ہیں تو کھلے ذہن کے نہیں ہوتے, اور اپنی کلچرل جو ایک جو ہارمونی ہے اس کو ڈیولپ نہیں کر پاتے, جس سے تلخیاں بڑھتے ہوئے نظر آتی ہے. اور لیکن اس میں سب سے اچھی بات یہ کہ لیبر گورنمنٹ کی جو ہے وہ حکومت ہے, جس کے پرائم منسٹر جو ہیں ہمارے سامنے ہیں, کیر اسٹارمر, انہیں بہت اچھا پرفارم کیا ہے. اسی بنیادوں کے اوپر ان کو ووٹ بھی ملا تھا, بیکاز رشی سوناک جو تھے اینٹی اسائلم کا ان کا نیریٹو تھا جو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا, اور ان کے زیادہ تر ووٹ جو تھے فار رائٹ پارٹی لے کے چلی گئی. جبکہ یہ کیر اسٹارمر جو تھے لیبر پارٹی, وہ اسائلم کے حق میں تھے, ملٹی ایتھنک سوسائٹی کے حق میں تھے, لہٰذا جو لبرل ٹریڈیشنز ہیں اس کے ساتھ حکومت کو وہ پریفرنس دیتے تھے, تو لوگوں نے ان کی اس بات کو سراہا اور ان کو ووٹ دیا. اب اس میں جو اسائلم سیکر ہیں, اگلا فیکٹر میں آپ کو بتاتا ہوں, چونکہ یو کے کی جو حکومت ہے ان کو فوڈ بھی دیتی ہے, شیلٹر بھی دیتی ہے, ایجوکیشن بھی دیتی ہے, ہیلتھ فیسلٹیز بھی دیتی ہیں, اور یہ عام یو کے سٹیزن کو یہ اویلیبل نہیں ہے جو کہ محروم ہے. تو لامحالے سے حسد کا پہلو ہوتا ہے کہ ہمارے پاس چیزیں نہیں ہیں, ان کے پاس چیزیں, تو وہ بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اور اگلا فیکٹر جو ہے لیک آف ڈائلاگ امنگ سویلائزیشن, اور ایون کمیونٹیز کے اندر بھی یو کے جب ڈائلاگ نہیں ہوگا, ہمارے لوگ بھی نہیں کھلے ذہن سے ہوں گے, وہ بھی نہیں ہوں گے, تو نتیجہ پھر اس کلیش کی صورت میں آتا ہے. اور اگلا یہ کہ جو لوگ گیٹوز کے اندر رہتے ہیں یو کے جس میں غریب طبقہ ہے, جہاں سے جانے والے بھی ہیں, وہاں کی لوکل آبادی بھی ہے, وہ نہ تعلیمی یافتہ ہیں, غربت کی حالت ہے, کن ذہنی ہے, جیسا ماحول ہوتا ہے آپ کی سوچ بھی اسی طرح کی ہوتی ہے. تو اس کے نتیجے میں اس طرح کا سلسلہ آپ کو ابھرتے ہوئے نظر آتا ہے, اور اس کا تدارک کرنا ضروری ہے. لیکن اگین آئی وڈ سے کہ مارکس نے جو کہا تھا کہ جو اکنامک فیکٹر ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, جس کو جا کے نیو مارکسسٹ نے کہا تھا نہیں, اکنامک فیکٹر از ویری امپورٹنٹ, بٹ جو سپر اسٹرکچر ہے جس میں ہسٹری اینڈ کلچر اینڈ ویلیوز, وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. اس ہسٹری اینڈ کلچر اور لبرل جو ویلیوز ہیں اس نے اپنا کام دکھایا, حکومتی اداروں نے اپنی ایفیشنسی دکھائی اور اس کو کنٹرول کیا. اب اس میں انڈیا پاکستان کے لیے سبق یہ ہے کہ ہمارے ہاں بھی محرومیاں بڑھ رہی ہیں. بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا, سری لنکا میں جو کچھ ہوا, بھارت میں بہت زیادہ غربت ہے, پاکستان کے اندر بیکاز آف اکنامک بیڈ پرفارمنس ہمارے ہاں بھی غربت زیادہ ہے. اس وجہ سے یہاں پہ اور ایتھنیسٹیز بھی زیادہ ہیں, جیسے بھارت کے اندر سکھ کمیونٹی ہے, دلتس ہیں,
میزورام کے لوگ ہیں، ناگا لینڈ کے لوگ ہیں، تو بہت ساری کمیونٹیز ہیں پاکستان میں بھی، سندھی، بلوچی، پٹھان، کشمیری، پہاڑی، اور اس طرح کی آپ کو پنجابی، اور پنجابی کے اندر پھر سرائی کی، تو بہت ہزارہ کمیونٹی، بہت ساری کمیونٹیز ہیں. تو لہٰذا جو محرومیاں ہیں ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے، اور اس میں امپورٹنٹ فیکٹر جو ہے وہ گورنمنٹ ہے، اس کے ادارے ہیں. اگر وہ صحیح کام کریں اور اپنی جو اقدار ہیں، اپنی تاریخ ہے، اپنی تہذیب ہے، اس کی آپ ترویج کرتے رہیں تو اس چیزوں کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں، اس طرح کے فسادات کو. لیکن دنیا میں یہ ٹرینڈ ہے، انڈیا پاکستان کے لیے گھنٹیاں بج رہی ہیں کہ یہ ٹرینڈ کہیں یہاں پہ بھی نہ چل پڑے، جس طرح سے سری لنکا میں ہوا ہے، بنگلہ دیش کے اندر ہوا ہے، یا آپ نے وینزویلا کے اندر دیکھا، یو کے اندر آپ نے دیکھا، افغانستان میں دیکھا. تو ہمیں اس پہ کام کرنا ہوگا، اور اسپورٹس کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے، ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. بیکاز ایک ہارڈ پاور ہوتی ہے، آپ کے ملٹری مسلز زبردست ہیں، اور دوسرا اکانومی وہ ہارڈ پاور ہے جس کے لیے آپ کاوشیں ڈال رہے ہیں. لیکن آپ کا کلچر ہے، اسپورٹس ہے، اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور میری اطلاعات کے مطابق چوپڑا صاحب پہ تقریباً 1,70,00,000 روپے ماہانہ خرچہ کیا جاتا ہے انڈین گورنمنٹ کی وجہ سے. لیکن ارشد ندیم نے، اس کے محلے والوں نے، یا اسے پاکستان کے باہر جو دوست ہیں، اس کی اسپانسرشپ سے پاکستان کے لیے نام کمایا ہے، پاکستان کو دیا ہے سافٹ امیج، سافٹ پاور، جس سے پاکستان کا اثر و رسوخ دنیا میں بڑھے گا. پاکستان کا پرچم انہوں نے اگست کے مہینے میں فرانس میں اولمپکس میں ساری دنیا جہاں کٹھی ہے لہرایا ہے. لیکن ہم نے کچھ نہیں دیا، ارشد نے ہمیں سب کچھ دیا. اس پہ غور کرنا ہوگا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.